दहशत गर्दी को एक बार फिर शिकस्त, क्रिकेट फिर जीत गई। पीसीबी की वनडे और ट्राई सीरीज बचाने की कोशिश कामयाब, श्रीलंकन टीम पाकिस्तान में ही कयाम करेगी। पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान दोस्ता वनडे नए शेड्यूल के मुताबिक होगा। श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड ने टीम को दौरे पाकिस्तान जारी रखने का एलामिया जारी कर दिया। नए शेड्यूल के मुताबिक दूसरा मैच 14 की बजाय श्रीलंका 15 को होगा, जबकि श्रीलंका के दरमियान तीसरा मैच 15 की बजाय 16 नवंबर को होगा। आपको अहम खबर से अपडेट कर रहे हैं। दहशत गर्दी को एक बार फिर शिकस्त, क्रिकेट फिर जीत गई। पीसीबी की वनडे और ट्राई सीरीज बचाने की कोशिशें कामयाब, श्रीलंकन टीम पाकिस्तान में ही कयाम करेगी। पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान दूसरा वनडे नए शेड्यूल के मुताबिक होगा। श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड ने टीम को दौरे पाकिस्तान के जारी रखने का एलामिया जारी कर दिया। नए शेड्यूल के मुताबिक दूसरा वनडे मैच 14 की, जबकि पाक श्रीलंका के दरमियान तीसरा मैच 15 की बजाय 16 नवंबर को होगा। आपको अपडेट कर रहे हैं। दहशत गर्दी को एक बार फिर शिकस्त, क्रिकेट फिर जीत गई। पीसीबी की वनडे और ट्राई सीरीज बचाने की कोशिशें कामयाब, श्रीलंकन टीम पाकिस्तान में ही कयाम करेगी। पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान दूसरा वनडे नए शेड्यूल के मुताबिक होगा। श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड ने टीम को दौरे पाकिस्तान जारी रखने का एलामिया जारी कर दिया। नए शेड्यूल के मुताबिक दूसरा मैच जबकि 14। इसी पर जो है वो मजीद तफसीलात जानते हैं। हमारे साथ मौजूद है ब्रिगेडियर रिटायर आसिफ हारून साहब और उनके साथ स्पोर्ट्स एनालिस्ट फैसल पीरजादा साहब। सर, आप दोनों का बहुत शुक्रिया, आपने 7 न्यूज़ के लिए वक्त निकाला। ब्रिगेडियर साहब, सबसे पहले आपको बताएंगे कि क्या कहेंगे आप, जो है वो क्रिकेट जीत गई है और दहशत गर्दी हार गई है? जी बिल्कुल, इसी तरह के अगर इकदाम उठाएंगे तो फिर ही दहशत गर्दी का मुकाबला होगा, क्योंकि दहशत गर्दी के पीछे हमें पता है कि कौन सा मुल्क है। हमारे खित्ते में तो इंडिया है जो सबसे बड़ा दहशतगर्द मुल्क है, और हर दहशतगर्दी का जो वाकया यहाँ पर होता है उसके सिरे जो हैं वो इंडिया में ही जाके मिलते हैं। 2008 में भी जो श्रीलंका की टीम यहाँ पर आई थी और ये वहाँ पर हमारे मैच हो रहे थे, तो उस दौरान भी जो है जब वो उनको स्टेडियम में ले जाया जा रहा था बस में, तो रास्ते में जो है लिबर्टी चौक के नज़दीक जो है ये वो उनको इंटरसेप्ट करके और उन सबको मारने की कोशिश की, लेकिन हमारी बरवक्त जो है सिक्योरिटी फोर्सेस ने उस चीज़ को रोक दिया और कोई नुकसान नहीं हुआ। लेकिन फिर उसका पाकिस्तान की क्रिकेट को नुकसान ये हुआ कि 2008 के बाद फिर इंडिया के कहने के ऊपर, क्योंकि इनका इन्फ्लुएंस जो है आईसीसी के ऊपर बहुत ज़्यादा है, बीसीसीआई का, और वो फिर एक किस्म का हमें क्रिकेट वर्ल्ड से निकाल दिया और बहुत अच्छा जो है हम एक पैरिया की तरीके से जो है अलग रहे। और लेकिन फिर हमने खुद अपने जोरे बाजू के ऊपर जो है दोबारा हम उभरे और फिर करते करते फिर हमने जो है अपना आईपीएल शुरू किया और फिर हमने दोबारा जो है ना इसमें जो है एंट्री हासिल कर ली है, और आज तो हम लीडिंग टीम्स में हैं। लेकिन जहाँ तक इंडिया है उसको तो क्रिकेट से बहुत ज़्यादा तकलीफ है, और उसको तकलीफ क्यों है? क्योंकि क्रिकेट एक ऐसा खेल है हमारे रीजन में जो कि पाकिस्तान की आवाम को जोड़ता है, और ये एक अंदर एक नया जज्बा पैदा करता है। जो डिवाइड्स हैं उसको भी जो है ना वो ब्रिज ये करता है, न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इसके असरात बांग्लादेश में भी होते हैं और फिर श्रीलंका में भी होते हैं। और हमने ये देखा था पहले कि जब मैच चाहे बांग्लादेश में हो या श्रीलंका में हो, हम खेल रहे हो इंडिया के खिलाफ, तो वो हमारे हक में जो है वो जो है नारे लगाते थे। तो ये चीज़ें जो है उनको बहुत ज़्यादा उनको फिक्र की, इनका तो चाणक्यन टैक्टिक्स है, सबविजन है और दूसरों को डिवाइड करने वाली सारी ट्रिक्स हैं। तो फिर उन्होंने इस तरीके से जो है हमें हमारी क्रिकेट को ख़राब करने की ये कोशिश की। तो बॉल टेम्परिंग वाला भी किस्सा किया, जो अच्छे प्लेयर थे उनको ख़रीदने की इन्होंने कोशिश की और इस तरह हमारी टीम को नुकसान पहुंचाया। बड़े अच्छे अच्छे प्लेयर जो थे हमारे साइड लाइन हो गए उस वक़्त, लेकिन अल्लाह के फजल से जो श्रीलंका के साथ हमारे
شروع دن سے بہت اچھے تعلقات ہیں. ان کی ہسٹری جو ہے 71 سے سامنے آتی ہے، جبکہ ہمارا ایسٹ پاکستان کے ساتھ رابطہ کٹ چکا تھا انڈیا کی وجہ سے، ایئر لنکیج جو تھا. تو سری لنکا نے جو ہے باوجود جو پریشر ڈالا ان کے اوپر انڈیا نے، انہوں نے ہمیں کولمبو کا ایئرپورٹ دیا، اور پھر تمام ہماری ٹرپ موومنٹ جو تھی وہ وہاں سے ہوتی تھی. لمبا تھا لیکن ہمارے پاس ایک راستہ تھا. لیکن پھر ہم نے بھی ان کو پے بیک کیا، اور ان کی جو 30 سالہ جو انسرجنسی وار ہوئی جس کے پیچھے جو ہے انڈیا ہی تھا، ایل ٹی ٹی کو اسپانسر جو تھا وہ انڈیا کر رہا تھا. تامل ناڈو میں ان کا مین بیس تھا. جافنا پیننسلا جو ہے انہوں نے قبضہ کر لیا تھا، اور ایئر سی اور گراؤنڈ سے جو ہے انسرجنسی وہ یہ کر رہے تھے. تو بریگیڈیئر صاحب آپ کی طرف دوبارہ آئیں گے ہمارے ساتھ. پاکستان نے ایک بہت کلیدی رول پلے کیا. ان تمام وجوہات کی بنا جو ہے ہمارے تعلقات ان کے ساتھ بہت اچھے ہیں. تو وہ اسی تعلقات کو سامنے رکھتے ہوئے، اور انڈیا جو سب کے لیے ایک وبال جان ہے، تو یہ ایک بہت اچھا فیصلہ کیا سری لنکا کی ایڈمنسٹریشن نے. اور باوجود اس کے کہ ان کے 7 سے 8 پلیئر ایسے تھے جو کہ وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں ہم یہاں نہیں کھیلیں گے، ہم واپس جانا چاہتے ہیں، تو ان کو بلکہ انہوں نے جو ہے وہ کہا کہ اگر وہ جائیں گے تو پھر آپ کی ہم ریپلیسمنٹ لے آئیں گے، تو پھر 2 سال کے لیے آپ کو بھی پھر ہم کرکٹ سے باہر رکھیں گے. الحمدللہ کرکٹ دوبارہ جہاں پر زندہ ہو گئی ہے اور شروع ہے، اور انشاءاللہ جاری اور ساری رہے گی. جی بریگیڈیئر صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ہمارے ساتھ اس وقت فیصل پیرزادہ اسپورٹس انالسٹ موجود ہیں، ان سے بھی کچھ بات کریں گے، اس کے بعد دوبارہ پھر آپ سے بات ہوگی. جی فیصل پیرزادہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی بریگیڈیئر صاحب آپ کی طرف آئیں گے کہ جو یہ سری لنکا کی جو کرکٹ بورڈ ہے ان کی جانب سے یہ جو فیصلہ لیا گیا ہے، اس پر چیئرمین پی سی بی محسن نقوی اور وزیر اطلاعات عطاء اللہ تارڑ سمیت جو ہے صوبائی وزراء ہیں، انہوں نے اس کا خیر مقدم کیا ہے. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ جی خیر مقدم کیوں نہیں کریں گے جی، بالکل ان کو گلے لگائیں گے. اور بہت زیادہ اچھی انہوں نے ایک جسچر یہ شو کیا ہے کہ یہاں کل تک تو یہی تھا کہ شاید جو ہے نا یہ سلسلہ جو ہے نا یہ ختم ہو گیا، آئندہ کے میچ ہم یہ نہیں کھیلیں گے. تو وہ اگر انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ تمام جو میچز جو رہ گئے ہیں وہ ہم یہاں کھیل کے واپس جائیں گے، تو بڑی خوش کن بات ہے. اور کیوں نہ وہ جو ہے ہمارے انٹیریئر منسٹر ہیں، ان جو کہ ہمارے کرکٹ بورڈ کے بھی چیئرمین بھی ہیں، تو وہ تو ان کو شکریہ بھی ادا کریں گے، ان کے مشکور بھی ہوں گے. اور بالکل ٹھیک بات کی ہے انہوں نے. اچھا بریگیڈیئر صاحب، یہ جو پاکستان کے لیے بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ پاکستان نے نہ صرف یہ جو سیریز ہے ون ڈے سیریز جو جاری تھی اس کو بچایا ہے، بلکہ اس کے بعد جو ٹرائی سیریز آنے والے دنوں کے اندر پاکستان سری لنکا اور زمبابوے کی ٹرائی سیریز ہے اس کو بھی بچایا ہے. اب پاکستان کرکٹ بورڈ کی طرف سے یہ اعلامیہ جاری کیا گیا ہے کہ جو ٹرائی سیریز ہے وہ بھی اپنے شیڈول کے مطابق ہوگی، اور اس کے علاوہ زمبابوے کی جو ٹیم ہے وہ اسلام آباد پہنچ بھی چکی ہے. یہ کتنی آپ اس کو پاکستان کرکٹ بورڈ کی اور پاکستان کی جیت سمجھتے ہیں؟ جی بہت بڑی جیت ہے، کیونکہ جو انہوں نے مکاری کرنی تھی، جو ان کا منصوبہ تھا، جو ان کی کانسپریسی تھی، وہ بری طریقے سے ناکام ہو گئی ہے. اور یہ جو ہے جو ہم نے ملٹری لیول کے اوپر فتح حاصل کی، ہم نے جو ڈپلومیٹک لیول کے اوپر بھی کی، یہاں تک کہ پولیٹیکل لیول پہ بھی کی، تو آج ہم نے کرکٹ لیول کے اوپر بھی ہم نے انڈیا کو مات دے دی ہے. تو یہ ایک پاکستان کے لیے ایک بڑی خوشی کی یہ بات ہے کہ پاکستان اب صحیح سمت کے اوپر گامزن ہے، اور پاکستان کی عزت جو ہے دنیا میں اب بحال ہو چکی ہے، اور اب ہم ایک دوسرے پیڈسٹل کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں، اور اسی نظر سے جو ہے تمام دنیا ہماری طرف یہ دیکھ رہی ہے. جی بریگیڈیئر ریٹائر ہارون دفاعی تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود تھے. آصف ہارون صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ان کے ساتھ اسپورٹس انالسٹ فیصل پیرزادہ ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ دونوں کا بہت شکریہ.
دہشت گردی کو ایک بار پھر جو ہے وہ شکست ہو گئی ہے، کرکٹ جو ہے وہ پھر جیت گئی ہے۔ پی سی بی کی ون ڈے اور ٹرائی سیریز بچانے کی کوشش کامیاب ہو گئی۔ سری لنکن ٹیم پاکستان میں ہی قیام کرے گی۔ پاکستان اور سری لنکا کے درمیان دوسرا ون ڈے نئے شیڈول کے مطابق ہوگا۔ سری لنکن کرکٹ بورڈ نے ٹیم کو دورہ پاکستان جاری رکھنے کا اعلامیہ جاری کر دیا۔ نئے شیڈول کے مطابق دوسرا میچ 14 جبکہ سری لنکا کے درمیان پاکستان اور سری لنکا کے درمیان تیسرا ون ڈے میچ 15 کی بجائے اب 16 نومبر کو ہوگا۔